نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور وَإِذَا غَشِيَهُم مَّوْجٌ كَالظُّلَلِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فَلَمَّا نَجَّاهُم إِلَى الْبَرِّ فَمِنْهُم مُّقْتَصِدٌ وَمَا يَجْحَدُ بِآيَاتِنَا إِلَّا كُلُّ خَتَّارٍ كَفُورٍ يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سورة لقمان کی آیت نمبر 31 32 اور 33 ان آیات مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنی کچھ صفات کمالیہ کا تذکرہ فرمایا ہے ایسے حقائق کو یہاں پر بطور دلیل کے پیش فرمایا جو انسان کے روزمرہ مشاہدے میں آنے والے ہیں اور انسان کو یہ بات سمجھائی ہے کہ توحید فطرت کی آواز ہے سمندر کی طوفانی موجوں میں گھر کر مشرک بھی خالص اور اخلاص کے ساتھ اللہ کو پکارتا ہے معلوم ہوا کہ یہ فطرت کی آواز ہے مگر جب اللہ تبارک و تعالی طوفان سے نکال کر کشتی کو خشکی پر لے آتے ہیں تو پھر وہی لوگ راہ اعتدال پر قائم نہیں رہتے اور پھر وہ شرک کرنے لگتے ہیں ارشاد فرمایا الم تر ان الفلک تجری فی البحر بنعمت اللہ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ بے شک سمندر میں کشتیاں فقط اللہ کے فضل سے چلتی ہیں فن جغرافیہ پر عبور رکھنے والے حضرات کہتے ہیں کہ اس کرہ ارضی پر صرف چوتھائی حصہ خشکی ہے باقی ہر طرف پانی ہی پانی پھیلا ہوا ہے پانی میں سفر کرنا یعنی بحری راستوں کو سفر کا ذریعہ بنانا یہ آج سے نہیں ہے بلکہ صدیوں سے چلا آ رہا ہے جو بڑے دریا ہیں ان میں بھی ایک کنارے سے دوسرے کنارے تک یا ایک مقام سے دوسرے مقام تک کا سفر بذریعہ کشتی کے کیا جاتا رہا ہے پہلے صرف کشتیاں چلا کرتی تھیں مگر جوں جوں زمانہ ترقی کرتا گیا تو اب لاکھوں ٹن وزنی جہاز بھی ایسے تیار ہو چکے ہیں جو پانی کی سطح پر تیرتے ہوئے نظر آتے ہیں جو بوجھ بھی زیادہ اٹھاتے ہیں رفتار بھی ان کی تیز ہے اور وہ ایک ہی مرتبہ لاکھوں ٹن سامان ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچا دیتے ہیں کچھ جہاز ایسے بھی ہیں جو مسافروں کو اٹھاتے ہیں ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جاتے ہیں مگر سمندر کے مقابلے میں وہ تنکے کی حیثیت رکھتے ہیں جب سمندروں میں تیز ہوائیں چلتی ہیں اور سمندروں میں طوفان اٹھتے ہیں تو بڑے بڑے جہاز بھی سمندری لہروں پر تنکوں کی طرح نظر آتے ہیں اور تمام تر احتیاطی تدابیر اور انتظامات کے باوجود بعض اوقات سمندری طوفانی لہروں کا مقابلہ نہیں کر سکتے اور غرق ہو جاتے ہیں تو فرمایا کہ سمندروں میں چلنے والی کشتیاں اور یہ جہاز اللہ کے فضل سے ہی آپ کو رواں دواں نظر آتے ہیں اور فرمایا کہ اس کا مقصد کیا ہے لِيُرِيَكُم مِّن آیَاتِهِ تاکہ اللہ تعالیٰ تمہیں اپنی قدرت کی نشانیاں دکھائیں دیکھ لو تمہاری لیے تمہاری زندگی کی آسانی کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے کیا کیا چیزیں پیدا کر رکھی ہیں اگر یہ سمندری راستہ نہ ہوتا اور مال تجارت کی ترسیل اس وسیع پیمانے پر بحری راستوں کے ذریعے سے نہ ہوتی تو انسان کتنی تکلیف میں ہوتے اور ایک علاقے کے لوگ دوسرے علاقے کی پیداوار سے فائدہ نہ اٹھا سکتے فرمایا ان فی ذلک لآیات لکل صبار شکور بے شک اس میں نشانیاں ہیں ہر صبر اور شکر کرنے والے کے لیے
جو شخص مصائب و مشکلات میں صبر کا دامن تھامے رکھتا ہے اور جب اس کو کوئی نعمت ملتی ہے تو وہ اپنے پروردگار کا شکر ادا کرتا ہے۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ ایمان کے دو حصے ہیں، ایک صبر اور دوسرا شکر، اور کوئی انسان دو حالتوں سے خالی نہیں ہوتا، یا تو انسان تکلیف اور پریشانی میں ہوتا ہے یا پھر خوشحالی میں ہوتا ہے۔ جب کسی اہل ایمان کو پریشانی یا مصیبت لاحق ہوتی ہے تو پھر وہ اس پر صبر کرتا ہے، اور جب کسی مسلمان کو خوشحالی ملتی ہے تو پھر وہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہے۔ اور حقیقی معنوں میں مومن وہی کہلاتی ہیں جو مصائب و مشکلات پر صبر کرتے ہوں اور خوشحالی پر اللہ کا شکر ادا کرتے ہوں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے کہ مومن آدمی کی حالت بہت خوب ہے کہ جب اس کو تکلیف پہنچتی ہے تو صبر کرتا ہے، اور جب راحت ملتی ہے تو شکر ادا کرتا ہے، اور اس کے لیے دونوں حالتیں بہتر ہوتی ہیں۔ مگر عام لوگوں کی حالت تو یہ ہوتی ہے کہ وہ دنیا میں آئے، یہاں آ کر کمایا، کما کر کھایا اور پھر دنیا سے چلے گئے، تو ایسے لوگ کسی خوبی کے مالک نہیں ہوتے۔ ہندوستان کے آخری مغل بادشاہ بہادر شاہ ظفر نے کہا تھا، ظفر اسے آدمی نہ جانیے گا، گو ہو کیسا ہی صاحب فہم و ذکا، جسے عیش میں یاد خدا نہ رہی، جسے تیش میں خوف خدا نہ رہا۔ جس نے خوشحالی میں اللہ کا شکر ادا نہیں کیا اور غصے کی حالت میں وہ اللہ کے خوف سے خالی رہا، تو وہ کہتے ہیں کہ وہ انسان کہلانے کا حقدار نہیں ہے۔ پھر اللہ تبارک و تعالی نے توحید پر عقلی دلیل دیتے ہوئے ایک مثال بیان فرمائی کہ مشرکوں کی حالت یہ ہے، وَإِذَا غَشِيَهُمْ مَوْجٌ كَالظُّلَلِ، جب ان کو سمندر کی موجیں بادلوں کے سائبان کی طرح ڈھانپ لیتی ہیں، جب سمندر میں طوفان اٹھ رہا ہو اور سمندر کی سطح پر تیرنے والی کشتی ہجکولے کھا رہی ہو، اور ساتھ ہی اوپر بادلوں نے سایہ تان رکھا ہو، تو یہ ایسی حالت ہوتی ہے کہ ہر لمحہ ڈوب جانے کا خطرہ ہوتا ہے۔ تو فرمایا، دعوا اللہ مخلصین لہ الدین، تو اس وقت یہ مشرک لوگ نہایت ہی اخلاص کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی کو پکارتے ہیں۔ جب ظاہری اسباب سارے منقطع ہو جاتے ہیں، بچ جانے کی کوئی صورت نظر نہیں آتی، کنارے لگنے کی کوئی صورت نظر نہیں آتی، اور ساری امیدیں دم توڑ جاتی ہیں، تو پھر آخر میں سب کی نظریں اللہ کی رحمت کی طرف متوجہ ہو جاتی ہیں، اور پھر وہ سوچتے ہیں، بلکہ ان کو یقین ہوتا ہے کہ اب اس طوفان سے اس پروردگار کے علاوہ کوئی نہیں بچا سکتا۔ وہی ذات ہے جو ڈگمگاتی ہوئی ہچکولے کھاتی ہوئی کشتی کو کنارے تک صحیح سلامت لے جا سکتے ہیں، تو اس لیے گڑ گڑا کر پھر اسی سے مدد طلب کرتے ہیں۔ فرمایا، پھر جب اللہ تبارک و تعالی اپنی رحمت کی نظر ان پہ ڈالتے ہیں، فلما نجاہم الی البر، اور انہیں خشکی کی طرف نجات دیتے ہیں، یعنی ان کی کشتی کو ساحل تک پہنچا دیتے ہیں، وہ لوگ ڈوبنے سے بچ جاتے ہیں، فمنہم مقتصد، تو ان میں سے بعض میانہ روی پر رہتے ہیں، یعنی مکمل طور پر تو ان کے دل میں خوف نہیں ہوتا، پھر بھی اللہ تبارک و تعالی کی توحید اور اللہ تعالی کی صفات کا تصور ان کے دل میں اتر جاتا ہے۔ تو توحید کو ماننے والا ہی میانہ روی پہ ہے، اور جو کفر اور شرک کا ارتکاب کرتا ہے، جو ناشکری کرتا ہے، ایسا آدمی اعتدال سے باہر نکلا ہوا ہوتا ہے۔ تو فرمایا کہ طوفان سے زندہ بچ جانے والے بعض لوگ تو میانہ رو ہوتے ہیں، وما یجحد بآیاتنا الا کل ختار کفور، اور ہماری آیتوں کا ہر وہ شخص انکار کرتا ہے جو عہد شکن اور ناشکر گزار ہوتا ہے۔ ختار یعنی عہد توڑنے والا، کیونکہ جب طوفان میں پھنس گئے تھے اور بچنے کی کوئی صورت نظر نہیں آ رہی تھی اور ڈوب جانے کا خطرہ سر پہ منڈلا رہا تھا، تو اللہ تعالیٰ کی خالص اطاعت کا وعدہ کیا، مگر جب جان بچ گئی، کشتی کنارے لگ گئی، تو پھر وہی شرک ہے، پھر وہی نافرمانی ہے، پھر وہی اپنے آبا و اجداد کے رسوم و رواجات ہیں۔ جب مکہ فتح ہوا تو ابو جہل کا بیٹا اکرمہ، وہ مکہ مکرمہ سے بھاگ گیا تھا، دوسرے لوگوں کو اس کے ساتھ وہ جہاز پہ سوار ہوئے، سمندری سفر کر کے دور چلے جانا چاہتا تھا، مگر ان کا وہ جہاز یا وہ کشتی
پانی میں بھنور میں پھنس گئی۔ جب اس جہاز کو بچانے کی ساری کوششیں ناکام ہو گئیں تو کشتی کے ملاح کہنے لگے، جہاز کو چلانے والے کہنے لگے کہ اب ہم ایسی جگہ پہ ہیں اور اس حال میں ہیں کہ اب اللہ کے سوا ہمیں کوئی نہیں بچا سکتا، لہٰذا اب خالصتاً اللہ کو پکارو، گڑ گڑا کر دعائیں کرو، اللہ رب العزت سے مانگو تاکہ اس مصیبت سے چھٹکارا ملے۔ جب ملاحوں نے یہ بات کہی تو اکرم آپا کے دماغ پر چوٹ لگی اور اس کے دل پہ چوٹ پڑی اور سوچا کہ آج تک تو ہم اپنے بتوں کو لات و منات اور عزا کو پکارتے رہے، ان کو اپنا حاجت روا اور مشکل کشا سمجھتے رہے، مگر آج جب حقیقی معنوں میں مشکل میں پھنس گئے تو اب ہمیں دعوت دی جا رہی ہے کہ ایک خدا کو پکارو۔ چنانچہ دل میں پختہ ارادہ کر لیا کہ جان بچ گئی تو سیدھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچ کر ان کے ہاتھ میں ہاتھ دے دوں گا۔ یہی تو وہ بھی کہتی ہیں کہ تمہارے لات منات اور عزا کسی کام کے نہیں، سارے کام اور سارے اختیار کائنات کے نظام کو چلانے کے وہ اللہ تبارک و تعالی کے قبضۂ قدرت میں ہیں۔ تو جو آج ہمیں بتایا جا رہا ہے مشکل وقت میں، تو اسی طرف اللہ کے نبی دعوت دیتے ہیں، تو جو رب العالمین ہمیں آج پانیوں میں بچا سکتے ہیں تو وہ رب ہمیں خشکی پر کیوں نہیں بچا سکتے۔ چنانچہ حضرت اکرمہ جو ابو جہل کے بیٹے ہیں ایمان لائے اور بہترین مسلمان بنے، اپنے غلطیوں کی معافی مانگی اور اسلام کی خوب خدمت کی، اور پھر حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ایک جہاد میں شریک تھے کہ وہیں پر شہادت پائی، ان کے بیٹے عمر بن اکرمہ وہ بھی ساتھ تھے، دونوں باپ بیٹے شہید ہوئے۔ مثال بیان کر کے اللہ تبارک و تعالی بتانا چاہتے ہیں کہ لوگوں کو چاہیے کہ وہ اللہ تبارک و تعالی کی توحید کو تسلیم کریں اور اسی ذات کو ہی وحدہ لا شریک مانیں، اور جس طرح دنیا میں طوفان آتے ہیں تو ہر چیز درہم برہم ہو جاتی ہے، جانی نقصانات بھی ہوتے ہیں، مالی نقصانات بھی ہوتے ہیں، مگر ان واقعات میں ایسے موقعوں پر لوگ ایک دوسرے کی مدد بھی کرتے ہیں۔ طوفان ہو، زلزلہ ہو یا بارش ہو، اس میں جو لوگ پھنس جاتے ہیں تو دوسرے لوگ ان کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں، مگر ایک سب سے بڑا طوفان بھی آنے والا ہے، یعنی قیامت برپا ہونے والی ہے، اور یہ حادثہ اتنا شدید ہوگا کہ کوئی کسی کے کام نہیں آ سکے گا، وہ جتنا بھی قریبی رشتہ دار کیوں نہ ہو یا جگری یار کسی کا کیوں نہ ہو، وہاں پر وہ کسی کے کام نہیں آ سکیں گے، بلکہ ہر ایک کو اپنی پڑی ہوگی اور کوئی کسی کا پرسان حال نہیں ہوگا۔ فرمایا یا ایھا الناس اتقوا ربکم، اے لوگو اللہ تعالیٰ سے ڈر جاؤ، واخشوا یوما، اور اس دن کا خوف کھاؤ، لا یجزی والد عن ولدہ، جس دن کوئی باپ اپنے بیٹے کے کسی کام نہیں آ سکے گا، اسی طرح ولا مولود ہو جاز عن والدہ شیئا، اور نہیں کوئی بیٹا اپنے باپ کی کفایت کر سکے گا، یعنی اگر بیٹا کہیں پر پھنس گیا تو باپ نہیں چھڑا سکے گا، اور اگر باپ پھنس گیا تو بیٹا اس کے کسی کام نہیں آ سکے گا، اس وقت صرف توحید، ایمان اور نیکی ہی کام آئے گی۔ اس لیے فرمایا کہ اس دن سے ڈر جاؤ۔ سورۃ عبس میں ارشاد فرمایا کہ اس دن حالت یہ ہوگی، یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ، کہ آدمی اپنے بھائی، ماں باپ، بیوی اور بیٹے سے دور بھاگے گا اور کسی کے کچھ کام نہیں آئے گا۔ ایک موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر والوں کو جمع فرمایا اور ان سے خصوصی خطاب فرمایا۔ آپ نے اپنی پیاری بیٹی، اپنی لخت جگر حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا، اپنی پھوپھی حضرت صفیہ رضی اللہ عنہا اور اپنے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کو مخاطب کر کے فرمایا کہ آخرت کی فکر کر لو، میں دنیا کے مال کے ذریعے تو تمہاری مدد کر سکتا ہوں، لیکن اگر توحید اور ایمان سے خالی ہوئے تو قیامت والے دن تم کو نہیں بچا سکوں گا، لہذا تم خود اپنی جانوں کو دوزخ کی آگ سے بچانے کی فکر کر لو، کوشش کر لو۔ فرمایا ان وعد اللہ حق، اللہ تعالیٰ کا وعدہ بالکل سچا ہے، قیامت ضرور آئے گی اور وہ گھڑی ضرور آئے گی جب حساب کتاب لیا جائے گا، کسی کو جزا ملے گی، کسی کو سزا ملے گی، اس عمل سے ہر ایک نے گزرنا ہے۔ فلا تغرنکم الحیاۃ الدنیا، پس اے لوگو تمہیں دنیا کی زندگی دھوکے میں نہ ڈال دے۔
خبردار رہنا، دنیا کی عیش و عشرت، دنیا کے مال و متاع اور دنیا کے کھیل تماشے میں مشغول ہو کر اللہ تبارک و تعالی سے غافل نہ ہو جانا۔ دنیا بھی فانی ہے، دنیا کی ہر چیز فانی ہے، فانی چیزوں میں مبتلا ہو کر اپنی حقیقی اور سچی منزل کو بھول نہ بیٹھنا، ورنہ سخت نقصان اٹھانا پڑے گا۔ ولا یغرنکم باللہ الغرور، اور نہ ہی کوئی دھوکے باز تمہیں اللہ کے بارے میں دھوکے میں ڈال دے۔ فرماتے ہیں کہ غرور کا لفظ ہر اس چیز کے لیے استعمال ہوتا ہے جو انسان کو دھوکے میں ڈالے، خواہ وہ دنیا ہو، خواہ وہ کوئی انسان ہو، وہ جن ہو یا شیطان ہو۔ تو یہاں پر اس مقام سے مراد، غرور سے مراد شیطان ہے۔ یعنی فرمایا کہ خبردار رہنا، ایسا نہ ہو کہ شیطان تمہیں بہکا کر دھوکے میں ڈال دے، کیونکہ اس کائنات کا سب سے بڑا فراڈیہ وہ شیطان ہے۔ وہ انسانوں کو ورغلانے کی کوشش کرتا ہے، اللہ کی توحید سے دور ہٹا کر شرک اور کفر کی طرف لے جاتا ہے، نیکی کے راستے سے ہٹا کر گناہ اور معصیت کے راستے پر ڈالنے کی کوشش کرتا ہے۔ تو فرمایا کہ اس سے بچ کر رہنا کہ دنیا کی رنگینیاں یا شیطان کا بہکاوا کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہیں دھوکے میں ڈال کر اور آخرت کی منزل سے غافل نہ کر دے۔ لہٰذا اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتے رہو اور اپنی آخرت کی فکر کرتے رہو۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔